बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदर। मुस्लिम लीग नून के वुज़रा और बाकी सब जो है वो इस बात के ऊपर लगे हुए हैं जी, इमरान खान का एक ट्वीट है। कभी कहा जाता है जी इमरान खान के इस ट्वीट की बुनियाद के ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाएगा, कभी कहा जाता है जी ये ट्वीट डिलीट कर दे। बहुत सारी बातें हैं। मिसाल के तौर के ऊपर आज मुजीबुर रहमान शामी ने अपने मजमून के हवाले से जो लिखा है मैं आपके सामने रख देता हूँ। कहते हैं जी इमरान खान शेख मुजीब बने न जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वो इमरान खान रहें। अगर वाकई ऊंचा होना चाहते हैं तो नेल्सन मंडेला बन जाएं, कौम और उसके इदारों को यकजान करें, आगे बढ़िए, तारीख को बदल दीजिए, नई तारीख रकम कीजिए, सियासत का वर्ल्ड कप जीत लीजिए। असल बात यह है, हालांकि सब जानते हैं शामी साहब शरीफ खानदान के कितने करीब हैं, उनको भी पता है कि ये कौन काम कर सकता है, ये इमरान खान ही कर सकता है। और इस पूरे सिस्टम की चाबी जो है वो इस वक्त इमरान खान के पास है। लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप अभी भी उस सारी सूरत हाल को या हकीकतों को नजरअंदाज करना चाहते हैं। अयाज अमीर साहब ने आज लिखा कि सानहा 1971 की शुरुआत यही थी कि अवामी राय को नजरअंदाज किया गया। उसका कुछ हवाला दे तो साहिबाने इक्तदार लाल पीले हो जाते हैं, गुस्से से आंखें सुर्ख हो जाती हैं और गुस्सा फिर इतना आता है कि ढंग से बात भी नहीं की जा सकती। इसमें तिल मिलाने की कौन सी बात है? क्या ममलकत खुदादाद के दो लख्त होने से बड़ा कोई सानहा हो सकता था? क्या अजीब कौम है हम कि माजी की इतनी बड़ी कोताहियों से आज तक आंखें चुराते फिरते हैं। दुनिया के किसी खित्ते में यह नहीं हुआ होगा, ये मेरी राय है, कि कोई मुल्क टूट गया हो और उस मुल्क टूटने की वजह किसी को पता ना हो, उस मुल्क टूटने का जिम्मेदार कौन है ये किसी को पता ना हो। तो ये एक बड़ी ही हैरान कुन किस्म की बात है और मैं इसमें बताना आपको क्या चाहता हूँ। चलिए, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतल्लिक या उस सारी सूरत हाल में तो ये करते ही करते हैं, लेकिन इस वक्त एक और डेवलपमेंट है और वो मौलाना फजलुर रहमान है। मौलाना फजलुर रहमान इन इंतखाबात को भी नहीं मान रहे और खुल के वो अपनी राय भी रख रहे हैं और वो कहते हैं कि ये जो मौजूदा असम्बलियाँ हैं ये असम्बलियाँ अवाम की नुमाइंदा असम्बलियाँ नहीं हैं। वो तो खुल के कहते हैं कि ये इस्टेब्लिशमेंट की असम्बलियाँ हैं। अब फजलुर रहमान ने एक बार फिर, मौलाना साहब कल जो है वो मौजूद थे मुजफ्फरगढ़ के अंदर, क्योंकि वो जलसे कर रहे हैं जिसमें उन्होंने कराची में जलसा किया, पेशावर में जलसा किया, जिसको वो अवामी असम्बली का नाम दे रहे हैं और उनके मुताबिक असल असम्बली यही है। अब उन्होंने एक बार फिर जो रिजल्ट्स हैं 2024 के इलेक्शन के वो मुस्तरद करते हुए कहा है कि हुकूमतें सिर्फ अवाम की मर्जी से बनेगी और उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता कि तुम अवाम के हक से मजाक करते रहो, ये नहीं हो सकता कि टांग पर टांग रखकर कहते रहो कि अवाम की क्या हैसियत है। मैं आपको अगर सच्ची बात तो बताऊं, जो उन्होंने तकरीर की है उस तकरीर को मेरा नहीं ख्याल कि कोई टीवी पे दिखाने या रिपोर्ट करने की हिम्मत या जुर्रत कर सकता है। जो रात को उनके मीडिया सेल की जानिब से टिकट्स जारी किए गए, मैं आपको वो बता देता हूं। उन्होंने कहा कि तुम्हारा पाकिस्तान के कयाम में कोई किरदार नहीं है, बल्कि पाकिस्तान तोड़ने में तुम्हारा किरदार है। आपको पता है कि मौलाना साहब ये किससे बात कर रहे हैं और मौलाना साहब ये किसको कह रहे हैं? आगे वो कहते हैं अगर हमें गिरफ्तार होना पड़ा तो गिरफ्तारी देंगे, अगर कब्र में जाना पड़ा तो उसके लिए भी तैयार हैं। अच्छा, अगली बात उन्होंने ये की, कहते हैं कि तुम 35 लाख टन कीड़े वाला गंदम तुमने क्यों मंगवाया, तुमने किसके साथ सौदा किया? मैं आपको बात बताऊं, ये जो गंदम मंगवाने वाला मामला है ये सब लोग शायद उसको गंदम इंपोर्ट की नजर से देख रहे हैं कि शायद ये और है, लेकिन ये इतना हसास और इस किस्म का मामला है कि शायद पाकिस्तान में भी उस पर बात करना भी आसान नहीं है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कहा कि बगावत हम नहीं कर रहे, बगावत वो इदारे कर रहे हैं जो आइन तोड़ते हैं। फिर लिखा
کہ جرنیلوں نے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا۔ اس کے بعد ان کی جانب سے کہا گیا ہم اداروں کو بتانا چاہتے ہیں کہ اپنا حق بھیک مانگ کر نہیں جنگ لڑ کر لیں گے۔ پھر مولانا صاحب نے کہا کہ تم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے کا اعلان کیا لیکن دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے، اگر دہشت گردی سرحدوں سے ہو رہی ہے تو پھر تم سرحدوں پر کہاں کھڑے ہو؟ اور پھر انہوں نے کہا کہ پاکستانی تمہارے کردار کی وجہ سے اپنے اداروں سے نفرت کرتے ہیں۔ پھر کہا کہ ریاست کے لبادے میں کسی کو غدار کہنے کی کوشش نہ کرو، جو بھی ہوگا تمہاری وجہ سے ہوگا۔ یعنی آپ اس کو یہ دیکھیے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ اس سلسلے میں اچھے خاصے غصے میں دکھائی دے رہے ہیں، اور وہ نہیں اس حوالے سے پیچھے ہٹتے ہوئے دکھائی دے رہے۔ تو اب وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امن و امان تباہ ہو رہا ہے، کے پی اور بلوچستان کے لوگ شدید بد امنی کا شکار ہیں۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا میں اداروں کی ریٹ ختم ہو چکی ہے۔ اب یہ ساری جو تقریر ہے، اس تقریر کے بعد کیا مولانا صاحب کے اوپر بھی آپ وہی مقدمات بنائیں گے جو عمران خان کے حوالے سے آپ بناتے ہیں؟ اس کے اوپر فواد چودھری نے ایک تصدیق کی ہے۔ اب انہوں نے کیا کہا؟ وہ کہنے لگے کہ مولانا فضل الرحمان نے مظفر گڑھ میں انتہائی گرمی میں تو جلسہ کیا، لیکن ان کے خطاب کی گرمی نے جنوبی پنجاب کی گرمی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ حکومت کو اس وقت تک ہی ڈھیل ہے جب تک تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان اکٹھے نہیں ہوتے۔ اب اس اتحاد میں کتنا وقت لگنا ہے یہ دیکھتے ہیں۔ اور فواد چشتہ پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ یہ اتحاد ہوگا، اس کی جو جزیات ہیں وہ طے کی جا رہی ہیں۔ تو میرے خیال سے معاملہ بہت آگے جا رہا ہے۔ آپ اس کی ایک مثال لے لیجئے کہ ہمارے ہاں فروری میں الیکشن ہوئے اور فروری کے الیکشن کا تماشا ابھی تک ختم نہیں ہو رہا۔ انڈیا کے اندر گزشتہ روز الیکشن کا جو 7واں مرحلہ ہے وہ مکمل ہوا۔ اس کے ساتھ مجموعی طور پہ انڈیا میں جو کئی ہفتوں پر مشتمل یہ الیکشنز کا پروسیس ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچا، اور انڈیا میں ہوتا یہ ہے کہ ایگزٹ پول ریزلٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اب جو ایگزٹ پول ہیں ان کے مطابق مودی ایک بار پھر وہاں پہ جیت رہا ہے، اور لیکن سرکاری جو نتائج ہیں وہ 4 جون کو ہوگا۔ لیکن جو بھی نتیجہ آئے آپ دیکھیں کہ کیسے سموتھ آگے بڑھتا ہے چیزیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کوئی کسی ایک سیاسی جماعت نے اپنے کسی ادارے پہ الزام لگایا ہو، کسی ایسی شخصیت پہ الزام لگایا ہو کہ وہ الیکشن کو انجینئر کر رہے ہیں، وہ فلاں کو جتوا رہے ہیں، فلاں کو ہرا رہے ہیں۔ کم از کم ہمیں دشمن کی اچھی باتوں کو تو فالو کر لینا چاہیے، لیکن نہیں، ہم نے تو قسم کھائی ہوئی ہے۔ ہم نے تو یہ بھی کہا ہوا ہے کہ جو الیکشن کے بعد پیدا ہونے والا تنازع ہے اس کو بھی اچھے طریقے سے حل نہیں کرنا۔ اب اندازہ لگائیے کہ الیکشن ٹرائیبونل والے معاملے کے اوپر ہوا کیا کہ انہوں نے ایک آرڈیننس جاری کیا، الیکشن کمیشن کہتا ہے جی ہم ہائی کورٹ کا فیصلہ جو ہے وہ چیلنج کریں گے۔ انہوں نے ان کو 1 ہفتے کا کہا ہوا ہے کہ آپ اس کو نوٹیفائی کریں، اگر نوٹیفائی نہیں کریں گے تو ہم سمجھیں گے جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے بھیجا ہے وہی ججز لگیں گے۔ لیکن اس کے بعد انہوں نے کہ ریٹائرڈ ججز والا آرڈیننس جاری کیا، اس کو چیلنج کر دیا گیا لاہور ہائی کورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ میں کل 3 جون کو جسٹس شمس محمود مرزا جو ہیں ان کے سربراہی میں کل لاہور ہائی کورٹ اس معاملے کو ٹیک اپ کرے گا۔ اب کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے، کل منڈے ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ کل سائفر کا کیس بھی لگنا ہے، کل یہ بھی ہے، تو کل بھرپور عدالتی محاذ سے چیزیں آنی ہیں۔ لیکن جس طرح باقی ساری باتیں ہوئیں، ڈاکٹر عارف علوی نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ میں نے 7 ممکنہ جو موجودہ سیاسی، معاشی اور عدالتی بحران ہے اس حوالے سے اس کے حل پیش کیے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ نمبر 1، یہ ضروری ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز ایک ٹیبل پر آئیں، کھلے ذہن سے معاملات کی سنگینی کو سمجھنے کی کوشش کریں، انا اور غصے کے جذبات کو کم کریں، دریا کے دونوں کناروں سے پل باندھنے کی کوشش کریں، کوئی دشمن نہیں ہے، درگزر کرنے اور آگے بڑھنے کے بارے میں سوچیں، ایک دوسرے کو لاحق خطرات کے بارے میں بات کریں، اس کو حل کریں، اس پر بھی بحث کریں کہ مذاکراتی سیٹلمنٹ کا بدترین بدل کیا ہو سکتا ہے، غور و خوض کریں اور مسئلے کو حل کریں۔ لیکن اس کے لیے یہ جو انہوں نے 7 باتیں کی ہیں اس کے لیے ظاہر ہے آپ کو اپنی انا
قربان کرنی پڑے گی. اور اس وقت سچی بات تو یہ ہے بڑے عہدوں پہ بیٹھے لوگوں کی انا کا مسئلہ ہے اس ملک میں، اور کوئی مسئلہ نہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.